नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय झूलेलाल। मैं हूँ जी प्रेम मटलानी और आप देख रहे हैं हालात हाजरा का प्रोग्राम। हकीकत ये है, इब्तदा में आपसे दरख्वास्त है, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, भारत की एक कंपनी है सीजी सेमी। सीजी ग्रुप आप शायद जानते हो, मुरुगप्पा ग्रुप है, बहुत बड़ा ग्रुप है सीजी पावर। उनकी तरफ से सानंद में, गुजरात में एक कारखाना लगाया है उन्होंने सेमीकंडक्टर बनाने का, और वहाँ से सेमीकंडक्टर बन के और एक्सपोर्ट होने शुरू हो गए हैं। पहली खेप उन्होंने कुआलालंपुर मलेशिया को भेजी है। अब मैं इसका थोड़ा बैकग्राउंड बताऊं। वैसे मैं इस किस्म के कई प्रोग्राम कर चुका हूं। कोरोना के ज़माने में जब लॉकडाउन अमल में लाए गए थे, तो ताइवान की जो सबसे बड़ी कंपनी है सेमीकंडक्टर बनाने की, TSMC, उसके भी कारखाने बंद हो गए। उसकी वजह से भारत में ऑटोमोबाइल के कारखाने यानी कारें बनाने के कारखाने बंद हो गए। उस वक़्त लोगों को समझ में नहीं आया कि ये क्या है। अब हालत ये है कि हर चीज़ में सेमीकंडक्टर चाहिए, जो भी इलेक्ट्रॉनिक्स से ताल्लुक़ रखती है, सिविलियन यूज़ के लिए या मिलिट्री यूज़ के लिए, यानी रेफ्रिजरेटर, AC, टीवी, कंप्यूटर, लैपटॉप, स्मार्टफोन। और ये तो मैंने बताया ही आपको कि ये जो मतलब कारें हैं वगैरह, इनमें भी पड़ते रहते हैं। तो उस वक़्त भारत सरकार का माथा ठनका और फिर उन्होंने इसके लिए पॉलिसियाँ बनाना शुरू की। और ये भी मैं बता चुका हूँ आपको कि किस तरह मुख्तलिफ मैदानों में मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार ने प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव शुरू किए थे, जो अभी तक जारी हैं। तो सेमीकंडक्टर के लिए भी उन्होंने PLI, और ये फरवरी 24 में 76,000 करोड़ की रकम एलोकेशन की गई थी। यानी मैं PLI आपको पहले भी बता चुका हूँ, लेकिन मोटा मोटा ये है कि ऐसे मैदान जिनमें सरकार PLI मंजूर करती है, उसमें कोई भी अपना कारखाना लगाता है तो उसकी इन्वेस्टमेंट का ऑन एन एवरेज 50% तो उसको लगाते ही मिल जाता है। ये अलग बात है कि भारतीय सरकार जो है उसके दूररस जो है मफादात पे नज़र रखती है कि आगे चल के जब ये कारखाना शुरू हो जाएगा तो फिर एक्साइज ड्यूटी मिलेगी, GST मिलेगी और लोगों को नौकरियां मिलेंगी, इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन होगा। यानी अभी हालत ये है कि हर सेमीकंडक्टर हम इंपोर्ट करते थे। अभी ऐसे पिछले साल ये जो 76,000 करोड़ का जो सेमीकॉन 1 मंजूर हुआ था, उसमें 12 मंसूबे जो है उनको मंजूरी दी गई थी। उसमें से 3 शुरू हो चुके हैं। एक माइक्रोन डिवाइसेस का है बड़ौदा में, ये सानंद में बताया मैंने आपको सीजी सेमी का, और एक तीसरा है खैर अभी ध्यान में नहीं आ रहा। वैसे मैं इसके बारे में आपको बताऊं, ये जो सीजी सेमी है सानंद में, इसमें जापान की कंपनी रेनेसास और थाईलैंड की कंपनी है स्टार्स माइक्रो इलेक्ट्रॉनिक्स, इन दोनों के साथ भागीदारी करके ये कारखाना लगाया गया है। और अभी शुरू होते ही, अच्छा, इसके 2 यूनिट हैं, G1, G2। अभी G1 शुरू हो चुका है, G2 पे काम हो रहा है। G1 जो है इस वक्त 5 लाख यूनिट हर रोज़ बना रहा है। आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं
کہ ان کی وجہ سے ملک کو کتنا فائدہ پہنچے گا۔ اچھا، یہ ٹاٹا والوں نے بھی ایسے 2 کارخانے لگائے ہیں، ایک ڈھولیرا میں ہے، ابھی اس پہ کام ہو رہا ہے، شروع نہیں ہوا، اس پر 90,000 کروڑ ان کا انویسٹمنٹ ہے۔ ابھی اس کا بھی میں نے پروگرام کیا تھا، تقریباً 1 سال ہو گیا اس کو۔ اور دوسرا ان کا آسام میں ہے، جہاں پہ کام شروع ہو چکا ہے، وہ ٹیسٹنگ سینٹر ہے وہ۔ اچھا، اس کے علاوہ یہ جو ابھی اس نے شروع کیے ہیں ایکسپورٹ کرنا سی جی سیمی نے، تو اس کے جو سیمی کنڈکٹرس ہیں وہ کنزیومر ڈیوریبلس میں استعمال ہوں گے، آٹو موبائل میں استعمال ہوں گے، پاور کنٹرول سسٹمز میں استعمال ہوں گے۔ ویسے بہت سارے ملکوں کی ان کو اتنی ویلیو نہیں دیتے، کیونکہ یہ تھوڑے موٹے ویفر رہتے ہیں۔ تو آج کل تو 0.2 نینو میٹر 2 نینو میٹر کا جو فیشن ہے وہ ہائی اینڈ میں استعمال ہوتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہندوستان چاہتا ہے کہ پورا ایک ایکو سسٹم بن جائے سیمی کنڈکٹر بنانے کا، اور ظاہر ہے صرف ہائی اینڈ نہیں، ہمیں ہر چیز کے لیے چاہیے، ریفریجریٹر کے لیے بھی چاہیے، اے سی کے لیے بھی چاہیے، ٹی وی کے لیے بھی چاہیے، تو ہمیں سب کو پروموٹ کرنا ہے۔ اور ابھی جس طرح میں نے بتایا کہ فیبرری 24 میں بھارت سرکار نے 76,000 کروڑ سیمی کون مشن ISM انڈین سیمی کنڈکٹر مشن 1، اس کے تحت 76,000 کروڑ کی رقم ایلوکیشن کی تھی۔ ابھی جو ہے 1,20,000 کروڑ کی رقم مختص کی گئی ہے، ایلوکیشن کی گئی ہے۔ اس کو کہتے ہیں ISM انڈین سیمی کنڈکٹر مشن 2، اس کے تحت، اور اس میں پورا ایک ایکو سسٹم بنایا جائے گا۔ یعنی ضروری نہیں ہے کہ جو فیبریکیشن کرتے ہیں، یعنی جو اب کیا ہے، اس کے 4 اسٹیجز ہوتے ہیں۔ پہلا اسٹیج ہے اس کا ڈیزائن کرنا، اس میں تو ہندوستانی انجینئرز بہت آگے ہیں۔ اس وقت بھی دنیا کی جو بڑی بڑی کمپنیاں ہیں جیسے انویڈیا ہے، AMD ہے، یہ لوگ بھی جو چپ بناتے ہیں تو وہاں پر بھی تقریباً 20% آپ کو انجینئرز انڈینس ہی ملیں گے۔ تو ڈیزائننگ میں انڈینس آر نو وے لیس دین اینی بڈی۔ ڈیزائن کرنے کے بعد ان کو مشینری چاہیے ہوتی ہے، وہ مشینری نیدرلینڈ یعنی جو ہالینڈ ہے وہ بناتے ہیں۔ اور اس کے لیے ابھی میں نے ایک پروگرام کیا تھا، بھارت کا وزیر اعظم نیدرلینڈ گیا تھا، اس وقت ایک معاہدے پر دستخط ہوئے تھے۔ تو وہ جو مینوفیکچرنگ کے جو مشینیں ہیں نا وہ نیدرلینڈ سپلائی کرتا ہے، اور اس کے بعد جو ہوتا ہے فیبریکیشن، یعنی ایکچول مینوفیکچرنگ، جس میں دنیا میں اس وقت ٹاپ پر ہے تائیوان، اور دوسرے نمبر پر تائیوان کی بھی TSMC نمبر 1 پہ ہے، دوسرے نمبر پر جو ہے ساؤتھ کوریا ہے، اس کے بعد تو پھر چین ہے، جاپان ہے، اور کئی ممالک ہیں چھوٹے چھوٹے جو کنٹریبیوٹرز ہیں اس میں۔ اور بھارت چاہتا ہے کہ پورا ایک ایکو سسٹم بن جائے۔ ضروری نہیں کہ ہم صرف فیبریکیشن پہ دھیان دیں، وہ فیبریکیشن کرنے کے لیے ان کو جو اینسیلری یونٹس چاہیے ان کی بھی ضرورت ہے، تو ان کو بھی یہ جو 1,20,000 کروڑ جو ایلوکیشن کی گئی ہے وہ پورے ایکو سسٹم کو سپورٹ کرے گا۔ چھوٹے چھوٹے مائکرو جو کارخانے ہوں گے ان کو بھی سپورٹ کرے گا، تاکہ ایک ماحول بن جائے اور ہر قسم کے سیمی کنڈکٹر بھارت میں بننے شروع ہو جائیں۔ ان الفاظ کے ساتھ آج کا پروگرام ختم کرنے کی آپ سے اجازت چاہتا ہوں، لیکن ودائی لینے سے پہلے ایک مرتبہ پھر آپ سے میری درخواست ہے کہ جس کسی صاحب یا صاحبہ نے اب تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، ازرائے کرم اس کو جلد سے جلد سبسکرائب کریں
प्रोग्राम को लाइक करें, शेयर करें और घंटी का बटन दबाना न भूलें। बहुत बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज़।